अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ जनाब। आज हम बात करेंगे 29 थिंग्स यू शुड नेवर डू इन कनाडा। 29 चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको कनाडा में नहीं करनी चाहिए, और वो क्या है, चलिए इसको देखते हैं। तो जनाब, सबसे पहली बात है कि नेवर कंपेयर कनाडा टू नॉर्थ अमेरिका। जो नॉर्थ अमेरिका है उससे कनाडा को कंपेयर बिल्कुल ही मत कीजिए। दोनों के जनाब लैंड एक ही जैसे है, लोगों की शक्ल एक जैसी नज़र आती हैं और ऐसा लगता है कि दोनों एक ही हैं, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। बहुत सारी वीडियो में पहले मैं बता चुका हूँ कि दोनों कंट्रीज़ में मिजाज का बहुत बड़ा फ़र्क है। और हिटलर और नॉर्मल लोगों का मवाजना अगर किया जाए तो अगर हम अमेरिका को हिटलर कहें तो गलत ना होगा, लेकिन उसके कंपैरिजन में यूँ समझ लिए कि कनाडा उससे बिल्कुल आसमान और ज़मीन का फ़र्क है। उनके कनाडा के अंदर क्या क्या चीज़ें अच्छाई में जी गिनवाई गई हैं, पहले भी बहुत सारी वीडियोज़ में आपको बता चुका हूँ। तो ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है जनाब। जो बहुत बड़ा जो है पॉइंट है कि नेवर मेक फ़न ऑफ हॉकी। तो कनाडा में जो हॉकी का गेम है, जिसको हम आइस हॉकी कहते हैं, जो पाकिस्तान में हॉकी खेली जाती है वो नहीं, आइस हॉकी का जो है बिल्कुल उसका मजाक ना उड़ाएं, क्योंकि यहाँ के लोग बड़े सीरियस है इसके बारे में। बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से फ़ुटबॉल के बारे में अमेरिका सीरियस है और फुटबॉल के बारे में बहुत सारी दूसरी कंट्रीज सीरियस हैं, मिडिल ईस्ट में ख़ास तौर पे। तो इसी तरह से कनाडा आकर के कैनेडियन के साथ उनके आइस हॉकी के बारे में किसी किस्म के मजाक खेज़ अंदाज में उनसे किसी किस्म का जो है मजाक बिल्कुल भी ना करें। बाज़ औक़ात वो बहुत ज़्यादा ऑफेंडेड होते हैं और हो सकता है कि कुछ ऐसी बातें आपको कह दे जो आप परेशान हो जाएं कि यार क्या हो गया, मैं तो छोटी सी बात की थी, लेकिन ये तो मजाक का ही बुरा मान गए। जनाब, ये एक बड़ा अजीब सा पॉइंट है कि नेवर वेयर पैंट्स ऑन द सबवे, के सबवे में आप पैंट नहीं पहनेंगे। लेकिन ऐसा असल में होता है कि साल में एक दफ़ा ये रिवाज असल में शुरू हुआ था न्यूयॉर्क से। वहाँ पे जनवरी के महीने में साल में एक दफ़ा पूरे जो है आपने ऊपर जो है ना कि सर्दी के दिन होते हैं, ऊपर आपने सब कुछ पहना हुआ है, कोट है, जैकेट है, सब कुछ है, लेकिन नीचे आपने सिर्फ शूज़ और सॉक्स पहने हुए हैं, पैंट नहीं पहना हुआ है। तो वो वंस इन अ ईयर ऐसा भी होता है। आई होप कि उस दिन आप सबवे में ना जा रहे हो, क्योंकि उस दिन होता क्या है कि सबने इस तरह से पैंट नहीं पहनी हुई है। अगर आपने पैंट पहनी हुई है तो हो सकता है कि वह अजीब मज़ाक ख़ास अंदाज में आपको देखेंगे। इस तरह से मेरा एक वाक़या तो कभी नहीं हुआ, लेकिन एक दफ़ा दूसरा वाक़या ज़रूर हुआ था कि जब मैंने देखा कि डाउनटाउन में मैं खड़ा हुआ था और साइकिल्स के ऊपर बाईसाइकिल पे एक बहुत बड़ी कह लीजिए जमात जा रही थी, कोई 200-300 लोग होंगे, लेकिन अल्लाह ताला रहम करे, शैतान से दूर रखे, किसी ने कुछ भी पहना हुआ नहीं था। जी हाँ, इस तरह की चीज़ें भी कभी कभी आपको देखने में नज़र आ सकती है, तो माइंड को ज़रा खुला रखिएगा यहाँ आने से पहले। जनाब, उसके बाद नेवर गेट कन्फ्यूज्ड विद ऑल द फ्रेंच पीपल ओवर हियर, कि आप यहाँ आने के बाद कहें कि यार मैं कनाडा में आया हूँ या फ्रांस में हूँ। जी हाँ, बहुत सारे लोग बहुत सारी जगहों पे फ्रेंच बोलते हुए नज़र आएंगे। अगर तो आप ओंटारियो के सूबे में हैं, वहाँ कुछ कम है लेकिन दूसरी जगहों पे बहुत ज़्यादा है। तो जी हाँ, फ्रेंच जो है सेकंड लैंग्वेज है अमेरिका की। यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्रेंच भी आपको मिलेंगे, लेकिन वो फ्रेंच कैनेडियन फ्रांस की फ्रेंच से थोड़ी सी डिफरेंट है। और लोगों के जो अंदाज़ है बोलने का, लोगों की कर्टिसी का जो अंदाज़ है, वो उसमें आसमान ज़मीन का फ़र्क है। फ्रांस के फ़्रेंच जो हैं वो आपको हिटलर मिलेंगे, लेकिन कनाडा के जो फ़्रेंच हैं वो बहुत सॉफ्ट और पोलाइट मिलेंगे आपको। अगला पॉइंट है नेवर गो टू स्टारबक्स। स्टारबक्स जो है कॉफ़ी आपको मालूम है कितनी मशहूर है, लेकिन कनाडा के जो स्टारबक्स है वो है टिम हॉर्टन्स। अगर स्टारबक्स की कॉफ़ी अगर बहुत अच्छी भी है तो $8 से $10 से कम नहीं है, लेकिन टिम हॉर्टन्स आपको $2 में, $1.5 में कॉफ़ी मिल जाती है और बहुत ज़बरदस्त उसका जो है टेस्ट है। तो उसका कोई मवाजना नहीं है। अगर आप साथ में किसी के साथ जा रहे हैं कनाडा के अंदर तो ट्राई टू बी लाइक टीमी बॉय, लाइक कि आप टिम हॉर्टन्स को पसंद करते हैं, स्टारबक्स को नहीं। थोड़ा सा ऑफेंडेड होते हैं, लेकिन दैट इज़ फाइन। जैसे कि पहले मैंने जिक्र किया, नेवर फॉरगेट टू रिटर्न एन अपॉलॉजी, कि जनाब आपको अगर किसी बात पे सॉरी करने पड़े तो ज़रूर कर लीजिए। यहाँ एक्सक्यूज़ मी वगैरह का वर्ड कम यूज़ होता है। हर वक्त आपको सॉरी की आवाज़ सुनाई देगी। बिला वजह भी बाज़ औक़ात वो सॉरी कर देते तो पूछना पड़ता है भाई किस बात पे सॉरी कर रहे हो। तो यस, नेवर फॉरगेट टू रिटर्न एन अपॉलॉजी, जो कि बहुत अच्छी आदत है। एक बहुत बड़ी जो फतेह की बात है कि नेवर फेक ए कैनेडियन एक्सेंट, के कनाडा के अंदर जो है पूरी दुनिया से यहाँ लोग आते हैं। यहाँ आकर के अगर आप किसी से मिले तो कोशिश, वो जिस अंदाज में वो इंग्लिश बोल रहा है, अगर पंजाबी के अंदाज में भी इंग्लिश बोल रहा है, या इंडियन के अंदाज में, चाइनीज़ के अंदाज में अगर वो अपनी इंग्लिश बोल रहा है तो उसके कॉपी करने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर आप वो कॉपी करेंगे तो उनको लगेगा कि आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं।
یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ جب بھی آپ یہاں پہ آئیں تو نیور فیک اے کینیڈین ایکسنٹ. یہاں پوری دنیا کی زبانیں بولی جاتی ہیں, وہ جس طرح سے بول رہے ہیں ان کو بولنے دیں, اور آپ جس طرح سے بولنا چاہتے ہیں اس طرح سے بولیں. میں نے ایک دو لوگ میرے بہت ہی قریبی جن سے میری ڈیلنگ رہتی ہے, وہ یقین مانی وہ پنجابی میں انگلش بولتے ہیں, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. میں نے کبھی بھی اس کو کاپی کرنے کی کوشش نہیں کی. لیکن اس میں سب سے بڑا پوائنٹ آپ یہ دیکھیے کہ ہر کسی کو ہر طرح کی آزادی ہے, جس طرح سے بولیے, جس طرح سے بھی کہیے. ہماری طرح نہیں ہے کہ جناب وہ یہ کس طرح سے باتیں کرتا ہے اور وہیں پہ مذاق کرنا شروع کر دیا اس کا. ایک اور پوائنٹ ہے کہ نیور کیپ یور کینیڈین کوائنس. کینیڈین کے جو کوائنس ہیں, چاہے وہ $1 کا ہے, $2 کا ہے, $1 کے کوائن کو لونی کہتے ہیں, $2 کو ٹونی کہتے ہیں, اس کے علاوہ 25 سینٹس وغیرہ ہیں. لیکن بہت زیادہ اپنے پاس اس کو چینج نہ رکھیں. کہ ہوتا ہے کیا ہے کہ اگر آپ کے پاس کینیڈین بل ہے فار ایگزامپل $10 $20 کا, اگر آپ بینک میں لے کے جائیں اور کو چینج کرانا چاہیں یا کوئی دوسری کرنسی خریدنا چاہیں, وہ آپ خرید سکتے ہیں. لیکن بینک میں کوائنز دے ڈونٹ ٹیک اٹ بیک. کیوں؟ آئی ڈونٹ نو. تو کوائنز آپ کے ہوں تو زیادہ سے زیادہ اس کو استعمال کر لیں خریدنے میں, جیسے بھی کرنے کے. لیکن جو بلز ہیں وہ آپ ایکسچینج کر سکتے ہیں دوسرے جو بلز ہیں. فار ایگزامپل آپ US جا رہے ہیں تو آپ دوسرے جو نوٹ ہیں کینیڈا کے, وہ دے کر کے آپ US کے نوٹ خرید سکتے ہیں. لیکن کوائن سے ایسا نہیں ہوگا. جناب میپل سرپ کے بارے میں کہ نیور سے یو ڈونٹ لائک میپل سرپ. جی ہاں, بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ سعودی عربیہ میں مڈل ایسٹ میں کھڑے ہو کے کہیں کہ جناب مجھے تو شہد پسند ہی نہیں ہے, شہد کا ٹیسٹ ہی بیکار ہوتا ہے. نہیں, میں شہد بالکل چکھ بھی نہیں سکتا. تو اسی لیے یہاں پہ میپل سرپ کا مذاق نہیں جناب. میپل سرپ کینیڈا کے لیے جو ہے بالکل شہد کی طرح ہے, بلکہ یہاں شہد بہت کم یوز ہوتا ہے, یہاں پہ میپل سرپ ہی یوز ہوتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے نیور پلے میوزک آؤٹ سائڈ. جو میوزک جو ہے آپ لاؤڈ آؤٹ سائڈ میں جو ہے پلے نہیں کریں گے. اس کی تھوڑی سی لیگل حیثیت بھی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جو ہے نوائز پولیوشن کو ہے بڑھاتے ہیں, یا پھر آپ دوسرے کی جو لائکنگ ہیں, جو وہ میوزک سننا چاہ رہے ہیں ہیڈ فون لگا کر کے, آپ ان کو ڈسٹرب کر رہے ہیں. تو یس, دس از ون آف دا پوائنٹ کہ جب آپ یہاں آ رہے ہیں تو نیور پلے میوزک آؤٹ سائڈ. یہ 29 تھنگس یو شوڈ نیور ڈو ان دا کینیڈا اس کا حصہ ہے جو کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. جناب نیور اون اے کرائم کامکس. جو آپ کے مزاح کی کچھ کتابیں ہیں, کامکس کی بکس ہیں, وہ کرائم کامکس جو ہیں وہ اون نہ کر رکھے نہیں اپنے پاس. اس کی وجہ یہ ہے کہ عموماً اگر آپ کی کسی بھی وجہ سے کوئی چیکنگ ہو جاتی ہے اور آپ کے پاس اس طرح کی بک فائنڈ ہوتی ہیں, تو بائی لا اس سے آپ کی انویسٹیگیشن انٹروگیشنز بھی ہو سکتی ہیں. تو برائے مہربانی اس طرح کی چیز اپنے پاس نہ رکھیں, بلکہ پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. کیا ضرورت ہے کہ بلا وجہ اپنا دماغ خراب کرنا ہے. اسی طرح سے بہت سارے دوسرے جو نیگیٹو کامکس کی بکس ہیں, بہتر ہے اپنے پاس کبھی بھی اس کو کیری نہ کریں, خصوصاً جب آپ یہاں پہ بارڈر پہ آ رہے ہیں. جناب سب سے بڑا نیور انڈر ایسٹیمیٹ دا ویدر. جی ہاں, نیور انڈر ایسٹیمیٹ دا ویدر. ویدر کو جناب ایسے ہی ہلکا نہ لیں. یہاں پہ ویدر جو ہے آپ دیکھ کر کے نکلیں, کوشش کریں. لیکن میں تو جب اسپیشلی سردی کی بات ہو رہی ہے, ظاہر سی بات ہے گرمیوں کا باہر کے اور آٹم کے موسم کی بات نہیں ہے. سردیوں میں نے یہ مائنڈ بنایا ہوا ہے جب سے میں کینیڈا میں ہوں کہ سردی ہے, باہر اسنو ہے, شدید سردی کسی وقت بھی پڑ سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسا لگتا ہے جب آپ باہر نکل رہے ہیں صبح اور آپ جا رہے ہیں کہیں, اور کسی وجہ سے گاڑی میں بہت زیادہ سفر نہیں ہو سکتا, آپ کو باہر بھی پیدل بھی چلنا پڑے, اور آپ نے کہا کہ نہیں یار ویدر تو بہت اچھا ہے, -1 ہی ہے, زیادہ سے زیادہ -3 یا 4 ہوگا. یو نیور نو کہ کس وقت کس قدر شدید سردی کی ہوا چل جائے گی. وہ ہوا کہاں سے چلتی ہے؟ جی ہاں, کوئٹہ کی ہوا ہے. کوئٹہ سے ہوا یہاں آتی ہے اور حالت خراب کر دیتی ہے. تو نیور انڈر ایسٹیمیٹ دا ویدر. So never get confused with their use of metric system. جو metric system ہے like centimeters, meters, kilometers, miles, inches, ان سب چیزوں کو پہلے سے دیکھ کے آئیں کہ کینیڈا میں کیا چیزیں یوز ہوتی ہے. جیسے کلومیٹرز ڈسٹینس کے لیے یوز ہوتا ہے, اور فیول کے لیے جو ہے, گیس کے لیے جو ہے وہ لیٹر یوز ہوتا ہے. فیول اور گیس کو آپ سمجھ لیں کہ گیس کہتے ہیں پیٹرول کو. یہاں ورڈ پیٹرول یوز نہیں ہوتا, اس ورڈ گیس یوز ہوتا ہے. اور پیٹرول لینے کے لیے یعنی گیس لینے کے لیے وہ لیٹرز کا یہاں استعمال ہوتا ہے. گیلن کا استعمال US میں ہوتا ہے. یہاں پہ مائلز نہیں بلکہ کلومیٹرز کا حساب ہے, جیسے 100 کلومیٹرز این آور اور 30 کلومیٹرز این آور اسپیڈ کے معاملے میں. اس کے بعد نیور کامنٹ دیٹ دا کوئنس فیس از اسٹل آن دیئر منی. کہ کینیڈا کے جو 20 کا نوٹ ہے اس کے اوپر کوئن الزبتھ کی تصویر آج تک کیوں ہے, اس پر کامنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اٹ از لائک دس. اس کو کامنٹ کرنے کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ یو ول گو اگینسٹ دی گورنمنٹ پالیسی, تو کبھی آپ پرابلم میں, پریشانی میں بھی آ سکتے ہیں. اینڈ جناب نیور سے نو
टू द पोटीन। पोटीन क्या चीज़ है? वो एक हार्ड फ्राइज़ होती है, उसके ऊपर कुछ जो है सालन टाइप की चीज़ डाली जाती है, सॉस जिसे कह सकते हैं आप। उसके ऊपर कर्ड होते हैं, चीज़ होती है, वो तमाम चीज़ें, ये चिकन की पीसेस होते हैं। तो बहुत मज़ेदार होता है, बहुत शानदार। हो सकता है अगर आपने नहीं खाया है तो पहली बार आपको अजीब सा लगेगा, लेकिन नेवर से नो टू पोटीन, बिकॉज दैट विल बी कंसिडरिंग लाइक एज अ इंसल्टिंग काइंड ऑफ थिंग। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप दोस्तों के साथ जा रहे हैं और वहाँ पे प्रोटीन की खाने का प्रोग्राम है और आपने कहा कि आई डोंट लाइक प्रोटीन, तो बेहतर है कि ले लीजिए, नहीं खाना है मत खाइए, थोड़ा सा खा के छोड़ दीजिए। लेकिन आपकी अंडरस्टैंडिंग अगर दोस्तों के साथ है तो दैट इज़ फाइन। मीन्स आप किसी बेहतर तरीके से उसको किसी और चीज़ से रिप्लेस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रोटीन के बारे में अगर somebody is saying that he doesn't like protein, that it means he's something else, not Canadian. और जनाब सबसे मज़े की बात, दैट नेवर सिवर इन अ पब्लिक पार्क, के पब्लिक पार्क में कहीं पे भी आप किसी को बुरे अल्फाज जो यहाँ पे आमतौर पर एफ़ वर्ड कहलाते हैं या दूसरी चीज़ें कहलाती हैं, उस तरह की चीज़ों को इस्तेमाल ना करें, किसी को गाली ना दें, यूँ कह लीजिए। पब्लिक के अंदर बुरे बुरे अल्फाजों के साथ उसको ना नवाजें, क्योंकि दूसरे लोग बहुत ऑफेंड होते हैं। हो सकता है कि वो आपको कुछ ना कहें और पीछे से 911 को कॉल कर दें और 911 वहाँ करके आपके शामत आमाल जो है वो लेकर आएगी, फिर आप काफ़ी देर तक वहाँ फंसे रहेंगे। लेकिन ये तो बहुत अच्छी बात है, क्या ख्याल है आपका? जी हाँ, बहुत से लोग यहाँ पे आते हैं तो वो ये समझते हैं कि जनाब टोरंटो ही सब कुछ है। सो नेवर एज्यूम टोरंटो इज़ अ कैपिटल। टोरंटो इज़ नॉट द कैपिटल। टोरंटो कैपिटल नहीं है कनाडा का जो कैपिटल है वो ओटावा है, OTTAWA। लेकिन मैं आपको बता दूँ, उसको ओटावा नहीं कहते हैं, ओटावा कहते हैं। तो वो यहाँ का कैपिटल है। बिल्कुल इसी तरह पाकिस्तान के हवाले से हम ये समझते हैं कराची जो है उसका दारुल खिलाफा है, कैपिटल है, जबकि वो इस्लामाबाद है। तो इसी तरह से कनाडा आने वाले या कनाडा का नाम सुनने वाले लोग ये समझते हैं कि टोरंटो जो है कनाडा का दारुल खिलाफा है, लेकिन ऐसा नहीं है। जी हाँ, नेवर एज्यूम क्रॉसिंग द बॉर्डर विल बी ईजी, कि आप जो बॉर्डर क्रॉस करके कनाडा से अमेरिका जाते हैं वो ईजी होगा। जिन्हें इतनी ज़्यादा आमदोरफ्त है कि बहुत रश होता है और काफ़ी टाइम आपको लग जाता है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि जैसे कि मैंने कहा, कनाडा अमेरिका में बहुत फ़र्क है, लोगों में फ़र्क है। कैनेडियन बॉर्डर पे जो अमेरिकन बैठे हैं, जो अमेरिका के लिए आपको इजाज़त देते हैं कि आप आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, दे आर लाइक आई डोंट नो व्हाट टू से, काइंड ऑफ बुलडॉग टू मी। मैं 2 दफ़ा गया हूँ और मैंने तौबा की है कि मैं बॉर्डर क्रॉस कम से कम ड्राइव करके नहीं करूँगा, बाई एयर फिर भी बेहतर होता है। वो इस अंदाज़ में आपको देखते हैं, ऐसा लगता है कि आप बहुत बड़े मुजरिम हैं, बहुत बड़े गुनाहगार हैं। तो नेवर एज्यूम क्रॉसिंग द बॉर्डर विल बी दैट ईजी। जी हाँ, आप अगर विजिटर हैं तो नेवर विजिट जस्ट द बिग सिटीज़। द बड़ी सिटीज़ जो हैं सिर्फ उसको आप विज़िट ना करें। बड़ी सिटीज़ के कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, लेकिन छोटी सिटीज़ जो हैं उनकी जो है वो कॉस्ट फिर भी कम है, और वहाँ पे जो है घूमने फिरने की बड़ी जगह हैं, बड़ी खूबसूरत झीलें हैं, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन कॉस्ट वाइज काफ़ी वो कम है। छोटी सिटीज़ जो है वो बड़ी सिटीज़ से और ज़्यादा खूबसूरत हैं, जैसे यूँ कह लीजिए अनटच हैं, क्योंकि वहाँ आबादी नहीं है, कम आबादियाँ हैं, लेकिन इतनी खूबसूरत झीलें हैं, फ़िशिंग के जो है, बोटिंग की और हाइकिंग की, और एक से एक जगहें, जंगलात इतने खूबसूरत से खूबसूरत मौजूद हैं। तो कोशिश करें, अगर आपके पास बजट कम है तो छोटी सिटीज़ को अपना टारगेट बनाएं, वहाँ से घूम फिर के अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हो जाते हैं या लेके आते हैं तो फिर आप बड़ी सिटीज़ की तरफ आएँ, फिर आपको ज़्यादा मज़ा आएगा। जी हाँ, ये एक बड़े पते की बात आपको बता रहा हूँ कि नेवर एंटर पब्लिक ट्रांसपोर्ट विदाउट एवरीवन एग्जिटिंग फर्स्ट। कि अगर आप यहाँ की बस में सवार होते हैं, ट्रेन में सवार होते हैं, तो आप साइड में खड़े हो जाएं, लोगों को उतरने दें पहले, उसके बाद फिर आप अंदर दाखिल हों। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ी रिस्पेक्ट की यहाँ बात है, और ये लोग बहुत ज़्यादा इसका ख्याल रखते हैं, बल्कि नाराज़ भी होते हैं। अगर आप वो उतर रहे हैं और आपने घुसने की अंदर कोशिश की, वो हो सकता है आपको कह भी दें, कभी आपको कोई धक्का नहीं दे के बाहर नहीं गिराएगा, ये अमेरिका नहीं है, कनाडा है, लेकिन हो सकता है आपको कह दें कि आप पहले उतरने दें। तो आप आने से पहले ये माइंड बना लें कि अगर आपको रिस्पेक्ट चाहिए तो आपको रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी। तो आप सबवे में दाखिल हो रहे हो, बस में दाखिल हो रहे हो, थोड़ा सा वेट करें, लोगों को उतरने दें, इत्मीनान के साथ उसमें दाखिल हो। बस वाला बस कभी मूव भी नहीं करेगा अगर आप दाखिल नहीं होते। बहुत बड़े लॉ है उसकी वजह से कि अगर आपको कोई झटका लग गया, गिर गए, कुछ हो गया, तो बस वाला जो बस का ड्राइवर है, जिसको हम बस वाला कहते हैं, वो प्रॉब्लम में आ जाएगा। ट्रेन में भी आखिर तक देखते रहते हैं विंडो से कौन चढ़ा कोई नहीं चढ़ा। आप अगर बाहर खड़े हैं तो बहुत इत्मीनान से वेट कर सकते हैं। अगर आप डोर बंद भी हो गया तो फिक्र ना करें, सबवे जो है 5 से 10 मिनट में दूसरी आ जाएगी। सो जस्ट
آپ کو تھوڑا سا پیشنس کا، ان اللہ مع الصابرین کا جو ہے وہ ذرا جو ہے اس کو بلیو کرنا پڑے گا، اور سکون سے وہاں ذرا کھڑا ہونا پڑے گا۔ جناب مذہب پہ آ جاتے ہیں، ریلیجن، نیور آرگیو اباؤٹ دا ریلیجن۔ یہاں پہ آ کے کسی کے ساتھ ریلیجن کے معاملے میں آرگیومنٹ بالکل بھی نہ رکھیں۔ اور یہاں پہ پہلی بات ہے، کوئی بھی اپنے مذہب کے بارے میں اور کسی کے مذہب میں کے بارے میں بات نہیں کرتا۔ ہم تو پاکستان میں مذہب اسلام کے بارے میں ہی لڑ رہے ہیں، مر رہے ہیں، کٹ رہے ہیں۔ پچھلے 70 سال سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، انڈیا پاکستان مسلمانوں کا ملک، ہم کتنے کٹ گئے، کتنے مر گئے، لیکن یہاں پہ سلسلہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ مسلمان ہیں، مسلمان رہیے، دوسرا کرسچن ہے، کرسچن رہیے، تیسرا ایگنوسٹک ہے، وہ اس کا کوئی مذہب کا ہی تعلق نہیں ہے، چوتھا کسی اور سے تعلق ہے، وہ اپنے آپ میں ہے، آپ کے لیے نہیں ہے۔ آپ کا نام محمد سنتا ہے، آپ کا نام ذاکر سنتا ہے، آپ کا نام سلمان سنتا ہے، تو وہ آپ کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے، تو آپ ان کے جوزف اور ڈینیل اور کیٹرینا اور ان تمام ناموں پہ بالکل بھی حیران نہ ہو۔ کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ اس نام تمہارے نام کا مطلب کیا ہے، یہ اس سے بھی اوفینڈڈ ہوتے ہیں۔ تو ریلیجن کے بارے میں ان کے کلچر کے بارے میں کبھی بھی کوئی ڈسکشنز نہ رکھے، انلیس کہ کوئی میوچل انڈرسٹینڈنگ ہو، وہ ایک الگ بات ہے۔ جی ہاں، نیور ٹرائی ٹو برنگ گنز ان ٹو کینیڈا۔ بندوق لے کے کبھی یہاں داخل نہ ہو، بھلے آپ کی لائسنس کے ساتھ ہو، آپ جو ہے ان کے ریڈار میں آ جاتے ہیں۔ یہ امریکہ نہیں ہے کہ جناب آپ نے لائسنس دکھایا اور اندر داخل ہو گئے۔ امریکہ میں تو جناب پان کی دکان پہ بھی جو ہے گنز مل جاتی ہے، اگر تو پان کی دکان ہے، کہنے کا مطلب چھوٹی دکانوں پہ بھی۔ تو نیور ٹرائی ٹو برنگ گنز ان ٹو کینیڈا ایون ود اے لائسنس۔ جناب ایک دوسری عجیب سی چیز بتانے جا رہا ہوں جو آپ کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ نیور forget that you are in America, never forget you are not in America۔ تو آپ کو کبھی یہ نہیں بولنا چاہیے کہ آپ امریکہ میں نہیں ہیں، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ کینیڈین جو ہیں اپنے ملک، اپنے ٹریڈیشنز، اپنے فلیگ، اپنے کنٹری، اپنے لوگ، اپنی زبان، اپنا کلچر بہت ویلیو کرتے ہیں اس چیز کو، اور وہ ٹوٹل آل اوور دا کینیڈا ہے۔ امریکہ میں کیا ہے، کیونکہ 52 اسٹیٹس ہیں، وہاں پہ ہر جگہ کی مختلف روایات ہیں، تو یہاں پہ ایک سسٹم ہے پورا کا پورا کہ ہر کسی کا آپ نے رسپیکٹ کرنی ہے، کسی کو جو ہے ڈس رسپیکٹ نہیں کرنی، کسی کی بے عزتی نہیں کرنی، کسی کی جو ہے انسلٹ نہیں کرنی کہیں بھی۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، امریکہ میں بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ اور کینیڈا میں بہت سارے فرق ہونے کے بعد بھی یہ تمام فرق، یعنی یہ بہت بڑا ڈفرینس بھی موجود ہے کہ امریکہ میں بہت مختلف ہے حساب کتاب، لیکن کینیڈا میں آپ کبھی ذہن میں مت رکھیے گا کہ آپ امریکہ میں گھوم رہے ہیں یا امریکہ اور کینیڈا بالکل ایک جیسے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ امریکہ میں میں نے 10 سال گزارے ہیں، کینیڈا میں ایسے ہی گزار لوں گا، بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ آپ کو ودن 2-3 منتھس اگر آپ امریکہ کے رہنے کے بعد آ رہے ہیں، ودن 2-3 منتھس آپ کو پتہ لگ جائے کہ نہیں جناب، آپ اس طرح کی کنٹری میں نہیں ہیں۔ اس کنٹری میں جہاں آپ کھڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ لوگ اپنے کلچر کو، اپنے جھنڈے کو، اپنی زمین کو، اپنے لوگوں کو ویلیو دیتے ہیں۔ کسی کی بھی انسلٹ نہ وہ اپنی اور نہ ہی کسی کی انسلٹ وہ برداشت کریں گے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ بتاتے چلوں اس کے ساتھ کہ 2016 سے میں نے یہاں پہ دعویٰ آن اسٹریٹ، یعنی کہ اسٹریٹ پہ جو ہے اسلام کو پھیلانے کا کام جو ہے میں نے ایک ٹیم کے ساتھ شروع کیا۔ میں قرآن اور دوسری کتابیں ڈسٹریبیوٹ کرتا تھا۔ وہاں پہ ایک شرابی کبابی بندہ مجھ سے بہت بحث کی، اس نے یہاں تک لڑائی جھگڑا بھی شروع ہو گیا۔ میں نے ہاتھ نہیں اٹھایا، میں نے سیل فون لے کر کے آن کر دیا تھا، میں نے کہا کہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اس نے میرے سر پہ اپنے سر سے ایک دفعہ ہٹ بھی کیا، اور مجھے معلوم بھی نہیں ہے پولیس کہاں سے آ گئی۔ وہاں سے دو لڑکیاں گزر رہی تھی، انہوں نے دیکھ کر کے پولیس کو کال کر دی 911 کو۔ وہ بندہ اس سے پہلے ہی بھاگ گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں دیکھا آپ نے، میں ایک مسلمان ہوں اور میں قرآن ڈسٹریبیوٹ کر رہا ہوں، میں دوسری کتابیں ڈسٹریبیوٹ کر رہا ہوں جو کہ ان کے مذہب کے خلاف ہے، لیکن ڈزنٹ میٹر، میں کینیڈین ہوں۔ بس انہوں نے یہ دیکھا، میں ایک انسان ہوں، انہوں نے یہ دیکھا۔ اس انسان کی مدد کے لیے انہوں نے 911 کال کر دیا، اور وہاں پہ وہ اسٹے کیا، انہوں نے وہاں پہ رکی رہی جب تک پولیس آ گئی۔ ساری باتیں انہوں نے بتائی، انہوں نے خود بتایا کہ ہم نے کال کیا اس بیچارے کو، یہ بیچارے یہاں کھڑے ہو کر خاموشی کے ساتھ اپنے مذہب کے لیے بکس دے رہا ہے فری آف چارج۔ اس کے ساتھ اس بندے نے بدتمیزی کی، بعد میں اس بندے کو پکڑ بھی لیا گیا۔ تو کہنے کا مقصد ہے یس یو آر سیف، بٹ کسی چیز میں دوسروں کی انسلٹ نہیں کرنی ہے، بلکہ دوسروں کی مدد کرنی ہے جب بھی ممکن ہو۔ جی جناب، ایک چیز جیسے کہ میں نے کہا تھا پہلے بھی، اگر فریج کا دروازہ کھلتا ہے آپ کو چھینک آتی ہے تو جناب آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ نیور سے ونٹر از ٹو کولڈ۔ جی ہاں، نیور سے ونٹر از ٹو کولڈ۔ جی ہاں، سردی کو یہاں کبھی نہ کہیں کہ بہت سردی ہے جناب۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں تو جناب جیسے کہ پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ یہاں آپ
آنے میں جب بہتر ہے نہ آئیں، کیونکہ مشکلات کا آپ کو سامنے کرنا پڑے گا کہ یہاں پہ اس قدر سردی پڑتی ہے. کچھ جگہوں پہ اگر آپ سسکیچوئن وغیرہ کے ایریا ہے وہاں پہ بہت ہی زیادہ شدید سردی ہوتی ہے. تو اگر آپ کہتے ہیں ونٹر یہاں پہ بہت ٹھنڈا ہے تو جناب دیکھ لیجئے، سوچ لیجئے ایک دفعہ پھر. تو جناب یہ تمام چیزیں آپ کو میں گوش گزار کرنا چاہتا تھا. یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں. یہ 29 ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ کوشش کریں گے کہ یہاں نہ کریں، اسے اوائڈ کریں. اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کو یہاں برداشت کرنی پڑیں گی. اگر آپ برداشت نہیں کر سکتے تو یہاں آنا آپ کے لیے جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوگا. تو بہتر ہے پہلے سے کنسیڈر کر لیں تمام چیزوں کو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کا بٹن دبا دیجئے. اگر آپ کے پاس کوئی اور سوالات ہے، کوئی بات ہے، کامنٹ میں مجھے بتا دیجئے. اور سبسکرائب کر لیں اگر تو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، گھنٹی کا بٹن دبا دیجیے. اگر ابھی تک نہیں دبایا آپ نے سبسکرپشن کی، سے یہ فائدہ ہوگا کہ جناب ابھی 2000 سبسکرائبرز میرے ہونے والے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں $100 کا جو کینیڈین ہے اس کا میں وڈرا کرنے والا ہوں. ہو سکتا ہے کہ آپ وہ خوش نصیب ہوں جن کو جو ہے وہ انعام مل سکے. جناب میری دعا ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں کہ جناب اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے، ہدایت دے. ملتے ہیں پھر انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.